دسویں تاریخ تھی ماہ شوال تھا، گھر نقی خان کے بیٹا پیدا ہوا، نام احمد رضا اس کا رکھا گیا، نام احمد رضا اس کا رکھا گیا، اعلی حضرت زمانے کا وہ بن گیا، اعلی حضرت زمانے کا وہ بن گیا، علم و حکمت کا خزانہ، علم و حکمت کا خزانہ وہ مجدد زمانہ، علم و حکمت کا خزانہ وہ مجدد زمانہ، نجدیوں سے جو تنہا لڑا گئے وہ بریلی کا احمد رضا ہے، وہ بریلی کا احمد رضا ہے۔ دس شوال المکرم 1272 ہجری، محلہ سوداگران بریلی شریف کے ایک عظیم گھرانے میں علم کا آفتاب و مہتاب چمکا، جس کی آب و تاب نے عرب و عجم میں اپنی شعائیں بکھیری ہیں، جنہیں زمانہ امام الاکبر، امام الہدا، آیتم من آیات اللہ، معجزتم من معجزت رسول اللہ، ثانی امام اعظم، نائب غوث اعظم، حسان الہند، امام عرب و عجم، صاحب لطف و کرم، امام العاشقاں، امام اہل سنت، قاطع کفر و نجدیت، چشم و چراغ خاندان برکات، اعلی حضرت عظیم البرکت الشاہ امام احمد رضا خان القادری برکاتی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نام سے یاد کرتا ہے، جن کا احسان دنیا اہل سنت پر ہے، اور اللہ نے جن کے نام کو معیار حق بنایا ہے، انہی محسن کے جشن ولادت کے مبارک موقع پر جماعت رضا مصطفیٰ ممبئی کی جانب سے ممبئی ہی کے 10 الگ الگ علاقوں میں محفل میلاد بنام یوم رضا منایا جا رہا ہے، جس میں جماعت اہل سنت کے اکابرین، علماء و مفتیان عظام کی حاضری ہوگی، اور ساتھ ہی ساتھ ثناخواہ حضرات اپنے دلکش انداز میں نعت و مناقب پیش فرمائیں گے۔ یہ جشن 23 جون 2018 بروز سنیچر سے لے کر 2 جولائی 2018 بروز پیر تک مسلسل ممبئی کے مختلف علاقوں میں ہوگا، لہٰذا آپ تمام حضرات فیضان اعلیٰ حضرت میں شرابور ہونے کے لیے ضرور شرکت فرمائیں اور اس پیغام کو خوب خوب عام فرمائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔